سیون شریف سیون کی یونین کونسل جانگارہ میں رند برادری نے سرکاری زمین پر ناب کی ٹیم پر پتھراؤ کے بعد خاص خیلی برادری کے گھروں میں گھس کر حملہ کر دیا۔ حملے سے خاص خیلی برادری کی دو خواتین سمیت 17 افراد زخمی ہو گئے۔ زخمیوں میں ارشاد حسین، محمد سلیم، اظہر حسین، شہباز، امداد خاص خیلی و دیگر شامل ہیں۔ خاص خیلی برادری کے افراد نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عبدالرحیم بلوچ نے ہمارے گھروں کے سامنے موجود سرکاری پلاٹ پر غیر قانونی طور پر قبضہ کر کے گھروں کے سامنے ہوٹل اور دکانیں قائم کر دی ہیں، جس پلاٹ کی آج سرکاری افسر ناپ کرنے آئے تھے، جن کے ساتھ پولیس بھی موجود تھی۔ وہ اسلحہ خیز افراد سے ڈر کر فرار ہو گئے، جس کے بعد رند برادری کے سینکڑوں افراد نے ان کے گھروں میں گھس کر حملہ کر دیا۔ متاثرین نے بتایا کہ مذکورہ حملہ آوروں نے امام بارگاہ پر توڑ پھوڑ کر کے علم پاک کا تقدس پامال کیا ہے۔ خاص خیلی برادری کے متاثرہ زخمیوں نے نگران وزیر اعلیٰ سندھ سمیت چیف آرمی سٹاف سے مطالبہ کیا ہے کہ مقامی پولیس بے بس ہو کر انہیں کوئی ریلیف فراہم نہیں کر رہی۔ معاملے کا نوٹس لے کر جواب داروں کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے۔